Yeah.
اللہ نے فرمایا ایمان والا ہوئے، پھر پتا چلے ایمان والا کیڑا ہے، لا وربک لا یؤمنون حتی یحکمون کا فی ما شجر بینہم، کہہ دو سبحان اللہ، تیرے رب کی قسم ہے اتنی دیر تک کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا، یا اللہ کب تک؟ فرمایا جب تک تینوں دین اور دنیا دے اندر اپنا حاکم نہ من لو، بادشاہ سبحان اللہ، جب قرآن سن کے سبحان اللہ کرے گا میں دعا کروں۔
سوچو آ گئے پریشانی. فرمایا کہ ایک تے صبر کریا نہیں تے دوجا نماز نہ چھڈیا. سبحان اللہ. دوجا نماز اچھا جہاں جمع پڑھتے وہ ہی کہہ چھوڑو سبحان اللہ. عید والے دن نماز چکھتا وہ ہی کہہ چھوڑے سبحان اللہ. یاد رکھ لے نماز نہیں پانچ نوکری کری جس مالک نے مینو تین بھیجیا آدر ایک دن پوچھنا دس کتنے دن گزار کی اپنا چہرہ مبارک امام
ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ।